السلام علیکم میتس اینڈ این ٹی ایس ٹریکس میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج ہمارے پاس یہ جو لیٹسٹ اپ ڈیٹ ہے یونین کونسل وائز لسٹ ہمارے پاس آ چکا ہے کہ آپ کے یونین میں کتنی پوسٹیں خالی ہیں اگر آپ کی یونین کونسل میں پوسٹیں خالی نہ ہو تو آپ پی ایس ٹی کے لیے پھر اپلائی نہیں کر سکتے تو ہر یونین کونسل میں پی ایس ٹی کی پوسٹوں کا ہونا ضروری ہے بعض یو سی میں خالی نہیں بھی ہے تو چلتے ہیں اس کی طرف لسٹ کی طرف یونین کونسل وائز جو ہمارے پاس سمری آ چکی ہے تو اس سے پہلے اگر آپ چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح لیٹسٹ اپ ڈیٹس ریزلٹ ٹیسٹ ڈیٹ اس طرح ایٹا کا جو بھی لیٹسٹ اپ ڈیٹ ہو اس سے آپ بر وقت آپ کو نوٹیفکیشن پہنچ سکے یہ اس کا فائدہ ہوگا تو چینل کو آپ لازمی لائک کریں اور سبسکرائب کریں تو اب چلتے ہیں لسٹ کی طرف تو یہ ہمارے پاس جو سمری آ چکی ہے سمری آف ٹیچنگ کیڈر ویکنٹ پوسٹ ان ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری کے پی ایڈورٹائزمنٹ تھرو ایٹا اس سے پہلے اخبار میں جو ہے نا جتنی بھی ڈسٹرکٹ کا یہ ایڈورٹائز ہوا ہے وہ یوٹیوب پر میں اپلوڈ کر چکا ہوں لیکن وہاں پر اس طرح سے ڈیٹیل نہیں تھا اب یہاں پر اب یو سی وائز ڈیٹیل آپ کو پی ایس ٹی کے لیے ملے گا اور باقی جو کیڈرز ہیں اس کا بھی یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہر ایک ڈسٹرکٹ کا دیکھ رہے ہیں یونین کونسل وائز بھی آپ جو ہے نا یہاں پر لسٹیں وہ شیئر ہوئی ہیں جس کو آپ کلک کرنا چاہیں تو وہ آپ کو لسٹ مل جائے گی بعض ڈسٹرکٹ ہوں گے ایک دو جس میں یو سی میں شاید پوسٹیں نہ ہوں باقی تقریباً پوری کے پی کے کے جتنی پوسٹیں ہیں جتنے ڈسٹرکٹس ہیں اس میں پوسٹیں خالی ہیں تھوڑی دیر تک انشاءاللہ ہم اس پر بھی ویڈیو اپلوڈ کریں گے کہ آپ آن لائن جو اپلائی کریں گے وہ کیسے کریں گے تو بہت جلد اس پر بھی جو ہے نا کر لیں گے ویڈیو اپلوڈ کر لیں گے کہ آپ اپلائی میں بالکل آپ غلطی نہ کریں تیاری آپ کہاں سے کریں تو اس پر بھی ہم جو ہے نا ایک سیریز ہم نے سٹارٹ کیا ہوا ہے جنرل سائنس کا میتھمیٹکس کا انگلش کا ہر ایک سبجیکٹ کا ایم سی کیوز ہم ایک ایک چیپٹر سے 20-25 ایم سی کیوز شیئر کر رہے ہیں تو اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے یونین کونسل میں جا کر آپ پوسٹیں کر سکتے ہیں چیک کر سکتے ہیں اگر نہ ہو تو اپنے ڈسٹرکٹ کا اپنی یونین کا آپ ڈسٹرکٹ کا وہ نام جو ہے وہ کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں تو اس کے بعد ہم ڈسٹرکٹ وائز جو ویکنٹ پوسٹیں ہیں یو سی میں وہ بھی انشاءاللہ اپلوڈ کریں گے تھینکس فار واچنگ دی ویڈیو